قرآن کا فیصلہ ہے ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات فرمایا بل احیاء کی فرمایا بل احیاء اللہ میرے قربان کروا کے اس گل کا ثابت کرتا ہے کہ جڑے اللہ کی راہ تے شہید ہو جاتے ہیں وہ زندہ ہوتے ہیں کیونکہ امام علی مقام نے اسلام کا جھنڈا جڑا ہے وہ بلند فرما دیتا اسلام کو زندہ کر دیتا اس واسطے کس شاعر نے بڑی خوبصورت گل کرتی ہے انہوں نے فرمایا قتل حسین یہ فرمایا قتل حسین اصل میں مر کے یزید کرتے مرد کا مطلب موت قتل حسین اصل میں ہر کے یزید ہے اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد ایک بار ایک سبحان اللہ اللہ شاہ ہمارے انہاں دی بارے وچ گل کی تھی نا انہاں دی بارے وچ زیادہ پہلے یار ہو کے لو ہاں سبحان اللہ قتل حسین اصل میں ہر کے یزید ہے اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد استقبال صلوا عليه وسلموا تسليما
ਸਲਾਮ ਸਲਾਮ ਸਦਾ ਕਰਾਂ ਵਾਜ਼ਨ ਜੀ ਦਾ ਮੇਰੀ ਸ਼ਾਬਸ ਤੂੰ ਦੇ ਬਾਦ ਮੇਰੀ ਅਸਲਾਮ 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 انتہائی قابل قدر علماء کرام سکھان رسول برادران اسلام اللہ جل مجدہ کا کروڑ ہزار شکر ہے کہ جس نے ہمیں تمام مخلوقات سے اشرف و اعلیٰ مخلوق انسان پیدا کیا. اشرف و اعلیٰ مخلوق انسان پیدا کر کے اللہ کریم نے ہم پہ بہت بڑا عظیم احسان فرمایا کہ ہمیں اپنے پیارے محبوب آقا انعامدار بدنی تاجدار تاجدار عالم حادی سکول خیر رسول حضرت احمد مشتبہ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم آپ کی امت میں سے پیدا فرمایا. حضرات ذوالقار میں مبارکباد پیش کرتا ہوں آپ احباب کو کہ اتنے قریب وقت میں اتنا خوبصورت پروگرام کا اہتمام کیا. اللہ کو دارین کی برکتیں عطا فرمائے, دارین کی نعمتیں عطا فرمائے, ان محافل کا انعقاد کرنا بڑا ضروری ہوتا ہے. بار بار ان محافل کا ذکر کرنا, ذکر اہل بیت کرنا, حضور کا ذکر پاک کرنا ایمان کی تازگی کے لیے اسی طرح ضروری ہے جس طرح انسانی جسم کو تازہ رکھنے کے لیے بار بار غذا کا کھانا ضروری ہے. اسی طرح ان معافل کا بار بار کرنا ضروری ہے کہ ایمان کے اندر بہار رہتی ہے. حضرت عظیم کار آج جن نفوس قدسیہ کا ذکر خیر کرنے کے لیے ہم سارے جمع ہیں, یقیناً ان کی شان ورا و ورا ہے, یقیناً ان کی شان ورا و ورا ہے. ان کی شان کو عقل پر پرکھا جائے, ان کی شان عقل پر پرکھی نہیں جا سکتی. جو آیت مقدسہ میں نے تلاوت کی ہے اس کا ترجمہ سماعت فرمائیں. اللہ کریم نے ارشاد فرمایا, انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس, انما حسد ہے اور اس کا معنی ہے بے شک. یرید اللہ, اللہ کا ارادہ ہے, بے شک اللہ کا ارادہ ہے. کیا ہے اللہ کا؟ انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس, عنکم الرجس. اللہ کا ارادہ ہے کہ آپ سے ہر نجس کو دور کر دے. واہل البیت, صرف آپ سے ہی نہیں بلکہ آپ کے سارے گھرانے سے اللہ ناپاکی دور کرنے کا ارادہ کرتا ہے. وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا,
اس طرح ستھرا کر دے اللہ جس طرح کے ستھرا کرنے کا حق ہے. پچھلے دنوں چند دن گزرے ہیں, ایک ملک ہے جس کو ادب والے حجاز مقدس کہتے ہیں, ایک ملک ہے جس کو ادب والے حجاز مقدس کہتے ہیں, مگر عرف عام میں ہم اس ملک کو سعودی عربیہ کہتے ہیں. وہاں سے جدہ سے طیارہ اڑان پکڑتا ہے اور وہ اپنا سفر طے کرتا کرتا اسلام آباد کے اندر اترتا ہے. جب اس طیارے کے مسافر نیچے اترتے ہیں تو پاکستان گورنمنٹ آف پاکستان وفاقی مذہبی امور کے وزیر ان مسافروں کے گلے میں پھولوں کے ہار ڈالتے ہیں, ان مسافروں کے اوپر پھولوں کی پتیاں نچھاور کی جاتی ہے. پوچھا گیا کہ کون لوگ ہیں, بتانے والوں نے بتایا یہ وہ فلائٹ پہلی فلائٹ واپس آئی ہے جو لوگ حج کے لیے مکہ مکرمہ اور مدینہ شریف گئے تھے. کعبۃ اللہ نے. اب بڑی قابل غور بات, پھر سوال ہوگا
اگر حاجی کو پاک کر دیا کعبے میں تو پھر اگلا سوال ہے کعبے کو کس نے پاک کیا ہے؟ پھر اگلا سوال ہے کعبے کو کس نے پاک کیا ہے؟ اور آپ کا قرآن پڑھتے ہیں اللہ کریم نے ارشاد فرمایا ابراہیم جی رب کریم، اسماعیل جی رب کریم، کیا حکم ہے؟ فرمایا اٹھو انتاہنا بیتیا لطائفینا واللاطفینا، فرمایا ابراہیم و اسماعیل اٹھو تم میرے گھر کو پاک کرو، ابراہیم و اسماعیل تم میرے گھر کو پاک کرو. پتہ چلا کعبے کو ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام کے ہاتھوں نے پاک کر دیا. کس نے پاک کر دیا؟ ہاتھوں نے. ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام کے ہاتھوں نے کعبے کو پاک کر دیا. انتا ہے ابراہیم یعنی طائفینا فلا کے بھی، فرمایا اٹھو پاک کرو. کن کے لیے؟ جنہوں نے کہا جی کام کر رہا ہے، جنہوں نے کہا طواف کر رہا ہے، جنہوں نے کہا رکوع و سجدے کرتے ہیں، ان کے لیے پاک کرو. پتا چلا کعبے کو پاک کر دیا جناب ابراہیم علیہ السلام نے، جناب اسماعیل علیہ السلام نے. اب اگلی بات سنیں، صحابہ کو کس نے پاک کیا تھا؟ صحابہ کو کس نے پاک کیا؟ صحابہ کو نظر مصطفیٰ نے پاک کیا. کس نے پاک کیا؟ کس نے پاک کیا؟ نظر مصطفیٰ نے. بڑی قابل بات توجہ بات ہے، جناب خلیل علیہ السلام کو نے بتا کا حکم آیا، پیارے خلیل جی رب کریم کیا حکم ہے؟ فرمایا اٹھو باپ اور بیٹا دونوں میرا گھر بناؤ. جب گھر بنایا گیا تو پھر حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اللہ کا گھر بنا کے نا کعبۃ اللہ دعا کی، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، یا اللہ ہماری اس کوشش کو قبول کر. کوشش کو قبول کر. اب یہاں ایک اور مسئلہ یاد رکھ لے، سن لے مسئلہ. وہ کیا مسئلہ ہے کہ جب بھی کوئی نیک عمل کر لے، جب بھی کوئی نیک عمل کر لے، نیک عمل کے بعد دعا کرنا انبیاء کی سنت ہے اور قرآن کی نص حدیث ثابت ہے. سبحان اللہ. کوئی بھی بعض بندے کی کرتے ہیں نماز کی چکی جتی ایڈی چھوڑ ہوتی ہے تو کام کر لینا، اس میں اتنی جلدی آتا. نیک عمل کرنے کے بعد دعا کرنا یہ انبیاء کی سنت ہے، یہ انبیاء کی کیا ہے؟ سنت ہے. اچھا چلے اگلا مسئلہ سنیں، یہ دعا کی یاد ہے اس کوشش کو قبول کر. اگلی دعا کرتے ہیں ربنا وجعلنا مسلمین لك ومن ذریتنا امتا مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم. يا الله مجھے اور میرے بیٹے کو نیک رکھ، مسلمان رکھ، اور ہماری ذریت میں سے جماعت رکھ مسلمانوں کی، اور ہماری اس کوشش کو قبول کر، ہماری توبہ کو قبول کر، اور ہمیں اس گھر کے طواف کرنے کے اور عبادت کرنے کے طریقے سکھا. ہماری توبہ قبول کر، بے شک تو توبہ کو قبول کرنے والا ہے. سبحان اللہ. یہ دوسری دعا ہے. تیسری دعا کی جناب حضرت ابراہیم علیہ السلام، تیسری دعا کی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے، وہ تیسری دعا کیا ہے؟ دعا کرتے ہیں ربنا فاباس فیہم رسولا منہم جتلو علیہم آیاتکا وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ. یا اللہ وہ شانوں والا رسول دے، منہم ہم میں سے ہو، جتلو علیہم آیاتکا وہ آیتیں پڑھ کے سنائے، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ کتاب و حکمت کا درس دے، وَيُزَكِّيهِمْ جو پلیت ہو ان کو پاک کرے، پاک کرے. اب بڑی قابل غور بات ہے،
کسی کو پاک کرنے کے لیے پیچھے ضروری مسئلہ ہے کہ وہ پہلے خود پاک ہو. سبحان اللہ. کسی کو پاک کرنے سے پہلے یہ ضروری مسئلہ ہے کہ وہ خود پاک ہو. اگر وہ خود پاک نہیں تو وہ کسی کو پاک کر سکتا؟ وہ بھی ہو گئی غسل کرنے کے لیے, غسل دینے کے لیے آگے بڑا بڑا وہ جس پر خود ہی غسل واجب تھا, بتائیں اس کے غسل دینے سے میت پاک ہو جائے گی؟ جو خود بندہ تو پاک ہے, اس کا کپڑا نہ پاک ہو گیا, وہ کپڑا پاک کرنا چاہتا ہے تو کیا کپڑا پاک ہو جائے گا؟ وہ کپڑا پاک کرے گا, وہ کپڑا پاک ہو جائے گا, کپڑا پلید رہے گا. کیوں؟ پہلے ضروری ہے وہ خود پاک ہو. پہلا ضروری ہے وہ خود پاک ہو. ایک اور مسئلہ بھی یاد رکھ لیں, پانچ لوگوں کے نزدیک ایک بات ہے کیا کہ پانی پاک کرتا ہے, پانی پاک نہیں کرتا. پانی پاکی کے لیے شرط ہے, پانی پاک نہیں کرتا, پاک ارادہ کرتا ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. پاک کیا کرتا ہے؟ ارادہ کرتا ہے. اور دوسری بات آپ نے بہت بڑی توجہ کر بات, جس بندے کو غسل کا طریقہ نہیں آتا, اسے پتا نہیں غسل کے فرض کتنے ہیں, جب تک وہ غسل کے فرض پورے نہیں کرے گا تب تک پاک نہیں ہوگا. چاہے نفس کی صابن کی پوری ٹکیا جو ہے نا اپنے اوپر لگا لے, پانچ دس مرتبہ غسل کرے, جب تک فرائض پورے نہیں کرے گا تب تک پاک نہیں. اچھا اب بڑی قابل غور بات ہے, جناب خلیل نے دعا کی فیضان نے محمول کی دعوت والے حکمہ کہ یا اللہ رسول نے جو آیتیں پڑھ کے سنائے ہوئے علم و حکمت کا درس دے دے, یا دل والے حکمت عالم بھی پڑھنے پڑھانے سے ہے, فیضان نے دعوت کا عالم بھی پڑھنے پڑھانے سے ہے, حکمت کا درس بھی پڑھنے پڑھانے سے ہے. جو اگلا لفظ ہے وہ یوسف کی ہم, اس کا درس پڑھنے پڑھانے سے نہیں, بس اس کا تعلق نظر مصطفیٰ سے ہے. اپنی قابل غور بات, فیض سب کی ہے پلیتوں کو پاک کرے, صحابہ کو کس نے پاک کیا؟ نظر مصطفیٰ نے. اچھا چلو یہ آج کا ماحول ہے, سارے پنڈ کی گرد مڑے تنسیم بنتی ہیں, مڑیا دیا تنسیم بنتی ہیں, وہ اج تک کوئی تنظیم نہیں بنی جی آخر جی اچھی کوشش کریں گے نمازی بناوا کی کرتے ہیں, پیسے کٹھے کرتے ہیں, تو پیسے کٹھے کر کے انہوں نے دو کام پہلا کرتے ہیں. پہلا کام کی کرتے ہیں؟ پہلا کام کی کرتے ہیں گلیاں بڑے بڑے چین بنا دیتے ہیں, دوجا کام کی کرتے ہیں نالیاں سفریاں کر دیں, نالیاں صاف کرا دیں. اچھا عمل ہے, برا نہیں اچھا عمل ہے. اپنے قابل غور بابا عیسائی بلائے صفائی کے لیے, عیسائی آ گئے گلی صاف کرنے کے لیے, اس نے دیکھا مسجد کے اندر محفل ہو رہی ہے, اس نے دیکھا مسجد کے اندر نماز لوگ پڑھ رہے, یہ مسجد والی گلی صاف کر رہا تھا, انہوں نے کہا میں اندر محفل نہیں پی میں بھی جانا ہے. انہیں اپنا بیلچا وہ اپنا جا کھوچا جائے وہ چاڑو مسجد کی نکلے رکھیا, انہیں کہا جناب میں بھی اندر جانا, تھوڑے قاری صاحب نے آنا تو اندر نہیں جا سکتا, قاری صاحب کہنے نے تو اندر نہیں جا سکتا, وہ کبھی تو بھائی میں کیوں نہیں جا سکتا, وہ کہنے نے تو پاک ہو, کہنے قاری صاحب تو پاک ہو, وہ کہنے لو جناب میں نہیں, وہ مسجد کے واش روم کے اندر جاتا ہے کپڑے منگوا لیتے اپنے جڑے پا کے آئے ہیں کام تو پہلا اتارے ہوں گے, وہ کپڑے منگواتا ہے مسجد کے واش روم کے اندر غسل کرتا ہے, غسل کر کے جناب میری آڈر ہو جی منو اندر جان دو, کہتے ہیں تو پھر بھی نہیں پاک ہوا, وہ کہتے ہیں جناب میں پاک نہیں ہوا, قاری صاحب نے کیا پاک ہوئے گا تو کرنا پڑھ, انہوں نے کہا اچھا انہیں پڑھیا لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ,
لا الہ الا اللہ کہنا میں مننا اللہ عبادت دے لائق ہو رسوا کو عبادت دے لائق نہیں لوکاں دی صاحب نے جان دی اجازت دیو کر صاحب کہتے تو اگے بھی نہیں پاک ہویا بھئی میں پاک ہی نہیں ہوندا کر صاحب کہتے پڑھ محمد رسول اللہ نظر مصطفیٰ نے عیسائی نو پاکیتا نام مصطفیٰ نے عیسائی نو پاکیتا نام مصطفیٰ نے اور بڑی قابل غور بات شانا سوال ہے مصطفیٰ کی دادی پاک ہے ماننا پڑے گا مصطفیٰ کی بیوی پاک ہے
مصطفیٰ کی بیٹیاں پاک ہیں، مصطفیٰ کے بیٹے پاک ہیں، محمد کا سارا گھرانہ اللہ نے پاک کر. اچھا
ایک بندہ ہے جناب میری وہ نے وڈائک صاحب اے وڈائک صاحب نے میرا ایک سوال لینا تھا بھائی تھی وڈائک پی جی بہت ہی بحث نہ کرنا سیانے ہو ڈرا بندے کا کام ہے وہ جواب دے گا پر میں وڈائک اس کر لیا میرا ابا بھی وڈائک میرا ابا وڑایا بھائی تھوڑا ابا کیوں بڑا جی وہ میرا میرا دادا وڑایا جی بھائی کوئی کہے گا تھی لنگڑیار کیوں وہ کہے گا میرا دادا لنگڑیار ہے میرا بڑا دادا لنگڑیار ہے لنگڑیار بھائی ہم کیوں ہو گئے اسی نسلی نام چلتے آ رہے ہیں اسی طرح کوئی سول ہے جتنے بھی میں بھائی کوئی سول ہے مجھے تو سول کیوں ہے وہ کہے گا میرا دادا سول ہے میرا ابا سول ہے فلاں سول ہے فلاں سول ہے کوئی مجھے جٹ کیوں ہے وہ کہے گا میں فلاں جٹ ہوں میرا ابا جٹ ہے میرا دادا جٹ ہے مطلب تیری یہ نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے نور تیرا سب گھرانا نور کا جو پاک نے حضور کی نسل پاک اور کس لائق درجے کی پاک ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضور پیٹ مبارک درد ہوا حضور اٹھے حضور نے ایک برتن لیا پانی والا برتن لیا حضور نے اس نے اپنا بول مبارک فرمایا تے اپنی چار پائی کے تھلے رکھ کے نہ حضور اس برتن سر پاسے کر کے رکھ کے نہ حضور تے مسجد جڑ کے تے حضور نے تہجد پڑھی تہجد پڑھ تو بعد حضور نے فجر پڑھی تے فجر پڑھ تو بعد حضور نے کی کیتا اشراق پڑھی تے اشراق پڑھ کے حضور کار آئے برتن اس گلے رکھ کے سن کہ آ کے دیکھا گا وہ پیٹ میں درد کیوں ہے میڈیکل سائنس نے مسئلے حل کر دیتے رہے ہوں ڈاکٹر بھی چیک کرتا ہے میرے لیبارٹری کریں گے کہ پیشاب کے نام دے دے کی مرض ہے میرے گا نہیں آ کے نہیں بڑی قابل حضور نے رکھا حضور کی دائی ہے کہ حضور نے گاٹی تو کرانی ہے ٹوٹدیا پانی والا برتن ویکیا حضور دی چار پائی تھلے پے ہے پھڑیا پانی واسطے قریب کیتا جو اس دے اندر پانی بول مبارک موجود سی اور محمد کی کہہ رہی کہہ دیا دل خیال کیتا حضور جب شراک پڑھ کے آئے واپس آ کے پوچھا ایتھے برتن ہی رکھا سی ایتھے برتن رکھا سی اور میں امن مسکرا کے آگے نہیں کہا شدہ خیر ہے نا پر میں اپنی منجی تلیا پانڈا رکھ گیا سا وہ پانڈا کتنے وہ میں امن مسکرا کے آگے نہیں کہا شدہ منو تے گرمی لگی سی اتنی اترے گرمی لگی سی وہ پانڈا تھلے پیا سی میں پڑے تو پی گئی ہوں سبحان اللہ میں پڑے تو پی گئی ہوں حضور نے پتا کی فرمایا فرمایا امن پی گئی
جی آ چکا. حضور نے بھی فرمایا چلو الٹی نہ کرو, امڑی مو چکا الٹی کرو. حضور نے بھی فرمایا فرمایا امڑ جے تو پی نہ میں اپن جا اللہ نو تیرے پیٹ نو پیٹ نو تو عالم دی بیماریاں تو محفوظ کر چل جائے. سبحان اللہ سبحان اللہ. کس سوال درجے دے کے ہم اگلی ہستی حضور دی بیٹی نے حضرت فاطمہ حضور دی بیٹی نے حضرت فاطمہ حسن و حسین جنہ دے پتر تھے حسن و حسین جنہ دے پتر تھے حضور نے کی فرمایا تو سنو حضرت فاطمہ تو زارا دے کار بیٹا پیدا ہویا ہے جنہ دنا ہے حضرت امام حسن امام حسن فاق پیدا ہوئے رہے او در زور دی نماز دا ٹائم ہو گیا او در زور دی نماز دا ٹائم ہویا ہے موزن نے اذان دی تھی اللہ اکبر اللہ اکبر. جب موزن نے اذان دیتی ہے مائسا پہنچیاں نے مائسا بن اٹھ کے نہ حضرت فاطمہ تو زارا انہوں نے وضو کیتا ہے وضو کر کے مسلسل کرو گئی جڑے جڑے مسئلے تو سمجھے لو تو سبحان اللہ سبحان اللہ. چلو اسی تے تھکے آئی ہیں تسی تے نہیں تھکے آئی ہیں سبحان اللہ. پھر سنو مسئلہ سن لو پھر سنو مسئلہ میں کیا کیا ہے جڑے بندے کیا ہی ہونا اولاد آئے ہو جان دے نے کہ جدو عورت دے گھر بچہ پیدا ہو جائے نا 40 دن تک وہ نماز نہیں پڑھتی ہے اور وہ چھوٹے معافی ہے نماز دی جدو تک وہ پاک نہیں ہو جاتی ادو تک وہ نماز بھی پڑھتی ہے لیکن ایدر حسن پیدا ہوئے نے ادھر تو حسن نے سو دیا سام دیتی ہے ادھر مائی صاحبہ موضوع کر کے مسلے پہ کھلو گیا نے جدو مائی صاحبہ موضوع دے کھلو گیا نا مسلے پہ ادھر جواب حضرت جو بے امن دور بیا حضور یا رسول اللہ یا بھی بندہ آقا شریعت کا مسئلہ ہے جیڑی عورت کا بچہ ہوئے 40 دن تک نماز نہ پڑھے حضور نے فرمایا ان دی عمل تے گھر فاطمہ واسطے پوچھ لیے تے فاطمہ تو اللہ نے ساریا فرمایا فاطمہ تو اللہ نے ساریا پھلی دیا دور کا چھائیا نے اللہ بھی ایک دا پاکا چھائیا ہے جی میں پاک ہونا آتے کہ میں ہر عورت مہینے بعد 7 دن نہ پاک ہو دیئے فاطمہ تو زیادہ تو اللہ نے مردی نہ کبھی پاک سبحان اللہ سبحان اللہ شان کی گئی حسین نو سمجھن واسطے اودی اماں سمجھنی ضروری ہے اودا ابا سمجھنا ضروری ہے اے قوم تیری نہ اندر جمیا حسین اودا شہید ہویا ختم نہیں سنا توجہ دینا کہ جان کون کردا ہے بولو کون کردا ہے سارے بولو کون کردا ہے گناہگار میرے جا بندہ ہوئے تامین اسرائیل نکڑتا ہے تو آٹے جو چندہ بندہ ہوئے تامین اسرائیل نکڑتا ہے فری ہوئے اسرائیل نکڑتا ہے اوداد ہوئے اسرائیل نکڑتا ہے ابدال ہوئے اسرائیل نکڑتا ہے اور حتیٰ کہ نبی ہوئے جان اسرائیل ہی لہنا ہوتا ہے پر جدو حسین نے اممہ دیواری آئی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ جدو حسین نے اما دی واری آئی ہے جان لین اسرائیل نہیں آیا اسرائیل ٹریا گیا جاوا فرمایا رب اے او جگہ ہے جتھے تو جا نہیں سکدا یا اللہ پھر کی ہے فرمایا فاطمہ دی جان اسی خود اپنے دستے قدرت سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جس کا کی ایڈی شان ہو جائے اچھا جے کوئی بندہ آکھے بھائی میں اینج کر کے بے ایمانی کر کے چور نہ کر کے تے میں حسین تو جیت جاؤں گا بول اس کی جان اور رب نے ماں پتر جمعی آئی نہیں ہے جڑا حسین تو جاؤں گا کیوں سنا دنیا جب اگر بندے جاندے پھر دینے شہزادہ ہے تو صرف حسن ہے یا حسین ہے جنہوں کو قرآن نے کیا ہے فقو
سبحان اللہ برابری کرنی ہوئے تے برابر تے ہونا چاہیے نا جہاں نہ کوئی دوجہ نبی میرے مصطفیٰ دے برابر کوئی نہیں سبحان اللہ مصطفیٰ دی نسل دے بھی برابر مصطفیٰ دی نسل دے برابر بھی اللہ نے شان و بڑا دیا جنہاں دی اللہ شان و بڑا دے او اللہ حضرت بھائی جناب حسن رضا صاحب کی فرمانے نے بغیر اجازت جن کے گھر میں جبرائیل بھی آتے نہیں اور جن کے گھر تسی کسی نے گھر جاؤ تو اجازت تو بغیر نہیں ہونے جاتے تسی کسی نے گھر جاؤ دعا کھڑکاتے ہو چنگا بندہ ہوتا ہے جڑا بوا کھڑکا کے جائے بوا اس سے گلے نہ دے ہوگے تو دستک دے ہو پھر نہ جاؤ اور میں بڑا تعلق ہوئے تو ہمیں کھڑکا کے جاؤ بڑا تلک سکے برا کے گھر چلے ہو نا تھی بوا کھڑکاؤ اچھا چلو سکے پتر دے کمرے چلے ہو نا سکے پتر دے میاں بیوی ہوتے ہیں تھی بوا کھڑکا دے بندے نے ٹول جائے بندے کا طریقہ نہیں ہے پھر مسلمان کا طریقہ نہیں ملے جی تھوڑا ایک گل دسا میں اور کہ بندے ضروری ضروری مسئلہ نہیں قرآن کو پوچھ لو مسئلہ وہ کھوتے دے ہونے واسطے ضروری نہیں چار ہی پیر ہونا قرآن میں دھواں پیدا عالم چھوٹا کیا ہے الصلاة والسلام
صفحہ بنا لو نا اس طرح نماز واسطے سب نے لنگا شی تقسیم کرنے لگے تو ذرا رات رات کا بندہ بڑی مہربانی ہوگی تھوڑی تھوڑی لائن بنا لو دعا ہوئے گی دعا تو پہلے میں چاہنا کہ ایک مرتبہ فاتحہ شریف تر بار کوئی شریف پڑھ کے میرے مل کر دے اور اس کا سواب جڑا ہے شہیدان کربلا کی بارگاہ پیش کر سارے مغرب کی نماز تو لے کے ہوں تک اس مسجد پاک کے اندر قرآن مقدس کی تلاوت ہوئی، نعت خوانی ہوئی، بیان ہوا، اور ختم پاک پڑھا گیا، جو نگشی بہادر ماتا گیا، جو دوست احباب نے پڑھ کے میرے ملے کیتا ہے، اور جو سبحان اللہ ماشاء اللہ دوستوں نے پڑھے رکھے سارا سارا کلام، اور جو نگشی بہادر کی طرح اس سواب مالا کریم تیری بارگاہ عالیہ مقدسہ مطہرہ منورہ میں بر ہدیتن تحفتن زرانتن عقیدتن محبتن پیش کرنے میرے مالک اپنی بارگاہ میں اپنی شان دے رہے قبول فرمائے مالے کہنا جملہ کلام سواب لنگر پاک سواب آقائی و عالم حضور سید عالم نور مقدسم حضرت سیدنا با مولانا محمد مصطفی احمد مجتبی صلی اللہ علیہ وسلم ہدیتن تحفتن نذرانتن عقیدتن پیش کرنے میرے مالک قبول فرما آقائے اسلام کی تمام صحابہ کرام صحابیہ خلفائے راشدین شہداء کربلا شہداء احد شہداء حنین شہداء بدر شہداء خندق شہداء تبوک اور جملہ شہیدان اسلام کی بارگاہ میں ثواب پیش کرنے میرے مالک قبول فرما مولا کریم تابعین تبع تابعین مشائخ اعظم ائمہ اعظم قطب غوث افضال تمام سلاسلہ اولیاء سلسلہ عالیہ قاضیہ نقشبندیہ سہروردیہ ویسیہ سکندریہ چشتیہ نظامیہ فریدیہ سب کی بارگاہ میں ثواب پیش کرنا میرے مالک مالک ربا حضرت آدم علیہ نبینا وارث صلی اللہ علیہ وسلم کے آج جتنے مسلمان مرد عورتیں بچے بچے ایمان دے اس دنیا فانی کو چلے گئے سب دی ارواح کو سارے ثواب کرنا میرے مالک قبول فرما الخصوص بالخصوص شہیدان کرب و بلا اور خصوصا سید الشہداء امام علی مقام امام حسین علیہ السلام آپ کے تمام رفقا جان سارا جنہوں نے میدان کرب و بلا دیتا جامع شہادت بخش فرمایا سب کی بارگاہ اس کلام کا ثواب تام کا ثواب پیش کرنے میرے اللہ قبول فرما مولا کریم شہیدان کربلا کا صدقہ امام علی مقام کی شہادت کا صدقہ مولا پاک کے ماں دوست احباب نے اس لنگر شریف جنت دام دل میں در میں محبت نال ذوق شوق نال حصہ لیا مولا کریم انہاں دوستاں دی محبت نوں قبول فرمائے اور شہیدان کربلا کا صدقہ دوست احباب دوروں نزدیک چل گئے نے گدیاں تو چل گئے نے گوشت تو چل گئے نے ٹھیکر تو چل گئے نے سا
ساڈے پنڈ دے ارباب معافی مسٹری بلین مسٹر پاک دے بالا کریم شہیدان نے کربلا رسل دا انہاں سارے دی حاضری قبول فرما بالا پاک دا آنا جانا قبول فرما اور شہیدان نے کربلا رسل دا سارے دوستاں دی دلی نیک تمنا پوری فرما مولا پاک جو اس محفل پاک دے اندر کوئی بے اولاد بیٹھا ہے مولا پاک شہیدان نے کربلا رسل دا اس نو نیک تے سارے اولاد قبول فرما مولا کریم اس محفل دے اندر اگر کوئی بیمار بیٹھا ہے تو بیماری کربلا امام زین العابدین دا واسطہ شفا عطا فرما مولا کریم اس محفل پاک دے اندر اگر کوئی پریشان حال بیٹھا ہے کوئی بے روزگار بیٹھا ہے مولا شہیدان کربلا رسل کا انہوں اچھا روزگار عطا فرما مولا اس کی پریشانی دور فرما مولا کریم شہیدان کربلا رسل کا ہر مسلمان میں دینی دنیاوی پریشانی دور فرما مولا کریم کے شہیدان کربلا رسل کا انہیں ریاض بہت مری محبت یہ محفل سجائی گئی مولا کریم اس محفل میں اپنی بارگاہ دے اندر شرف قبر عطا فرما مولا کریم اس محفل دے اندر ساڈے کول کوئی کمی ہو گئی کوئی کوتاہی ہو گئی کوئی غلطی ہو گئی مولا کریم انہاں پاکاں دے واسطہ ساڈی اس کمی نوں دور فرما غلطی معاف فرما کر مزد فرما اور اس محفل نوں قبول فرما مولا کریم شہیداں نے کربلا رسل کا مانگیاں دعاواں قبول فرما مولا سے کوئی گزار اسا تے گناہوں دے پاپی ہیں مولا تیری رحمت تو وسیع ہے فرمایا لا تقنطوا من رحمت اللہ اللہ تعالی فرمایا تیری رحمت تو نا امید نہ ہوئے مولا تیری رحمت کی امید ہے ساڈے حال تے رحم کر کرم فرما مولا پاک ساڈے حال تے رحم اور کرم فرما شہیداں کربلا رسل کا اسی طرح جس طرح آج دوست احباب نے محبت کا اظہار فرمایا اور تعاون بھی فرمایا شرکت بھی فرمائی مولا پاک کا دوستانہ ذوق سلامت رہا انہاں دی محبت سلامت رہا اسی طرح ہر سال دوسرا محفل نو بڑھ چڑھ کے حصہ ملا لے اور ذوق شوق دے نال انہاں پاکاں دی محفل کرن دے سانو اللہ تعالی توفیق عطا فرمائے یا اللہ پاک پاکاں دا صدقہ شہیداں کربلا رسل کا ساڈے سارے دی بخشش اور مغفرت فرمائے مولا پاک ساڈے کول گناہ ہو جاندے نے غلطیاں ہو جاندے نے جان بوجھ کے بھی ہو جاندے صحابہ بھی ہو جاندے مولا کریم تو غفور رحیم ہے مولا پاک شہیداں کربلا رسل کا ساڈیاں غلطیاں تو ایم معاف فرما مولا پاک صاحب کی میں توبہ لے تو توبہ نے توفیق عطا فرماتا مولا پاک شہیداں کربلا رسل کا امام علی مقام دے آخری سجدے دا واسطہ مولا پاک امام علی مقام نے آخری وقت وی سجدہ تیری بارگاہ وچ پیش کیتا ہے مولا کریم اس سجدے دا واسطہ سانو سارے نوں معاف کر سانو پنج ویلے نماز پڑھنے توفیق عطا فرما امام علی مقام نے نیز دے نو تے قران دی تلاوت فرمائی مولا کریم اس تلاوت دا صدقہ سانو قران دی تلاوت کرن والا بنا دے یا اللہ پاک سب نماز کرا دے اللہم رب اغفر وارحمنا قلوا امین صلی اللہ تعالی علی نبی کریم وعلى آلہ وصحبہ اجمعین برحمتہ اور اذان ہو گئی اس کے بعد نماز ہو گئی چلو